مجمع ڈھیرو سی تیرا مقبول بندہ مومن بندہ کی دنیا تو لگا گئے اس حق دعا واسطے میں پائے ہیں اے اللہ اون دی بھی مغفرت فرما تے ساڈی بھی مغفرت فرما یاد خان دے بس کل خانی دے آمد دا مقصد پورا ہوں جڑی میں ایت مقدسہ پڑھی اللہ خالق لم یزلنی میں تو پہلے سید علی سید شاہ صاحب اب توحید بیان پر کر رہے ہیں کہ اللہ کی توحید کیا ہے آپ نے فرمایا او قرآن کے جسے شک کوئی نہیں الحمدللہ جڑا کہ قرآن شک ہے وہ مومن بھی کوئی نہیں اللہ نے فرمایا قد افلح من تزکا کامیاب ہو تھی گئے جے اپنے آپ کو پاکیزہ کر گئے تزکا جے پاک کیڑی شاید مفسرین نے بڑے معنی کیتے ہر مفسر نے اپنا معنی کیتے اپنی تشریح کی پر میں نے قد افلح من تزکا پہلی تفسیر ہی اپنے آپ کو پاکیزہ کر گئے اللہ دے نال کوئی کو شریک نہ ٹھہراؤں قد افلح من تزکا محبوب جیاں بیا محبوب نہ گولے قد افلح من تزکا محبوب دی اہل بیت جی گئی اہل بیت نہ گولی قد افلح من تزکا میرے محبوب دے صحابہ جیاں صحابہ نہ ڈھونی قد افلح من تزکا شراب دے نیڑے نہ منی قد افلح من تزکا اپنے اندر چپوز کر چھوڑی قد افلح من تزکا زنا کو چھوڑ دیوی قد افلح من تزکا سود خوری کو چھوڑ دیوی قد افلح من تزکا